چار چیزوں پر زکات فرض ہے. نمبر ایک سونا, نمبر دو چاندی, نمبر تین روپیہ پیسہ, نمبر چار سامان تجارت. ان چار چیزوں میں سے صرف سونا ہے, کوئی اور چیز نہیں ہے, تو سونے پر اس وقت زکات فرض ہوگی جب وہ 7.5 تولہ ہو. اور اگر ان چار چیزوں میں سے صرف اور صرف چاندی ہے, سونا اور دوسری چیزیں نہ ہو, تو چاندی پر اس وقت زکات فرض ہوگی جب وہ 52.5 تولہ ہو. سونا بھی نہیں ہے, چاندی بھی نہیں ہے, صرف روپیہ پیسہ ہے یا سامان تجارت ہے, تو اس پر اس وقت زکات فرض ہوگی جب ان کی مالیت 52.5 تولہ چاندی کے برابر ہو. یعنی روپیہ پیسہ اتنا ہو کہ اس کے ذریعے 52.5 تولہ چاندی خریدی جا سکتی ہے تو زکات فرض ہے, ورنہ نہیں. سامان تجارت اتنا ہے کہ اس کو بیچ کر 52.5 تولہ چاندی خریدی جا سکتی ہو تو زکات فرض ہے, ورنہ نہیں. واللہ اعلم بالصواب.